ودليله أين حتى تشكنه أرزاقا تمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد امام باب شریعت کے ذہن رہتے ہیں چار سترہ دلاوت کریں امام باب شریعت کے ذہن رہتے ہیں علی کا خون محمد کے چین رہتے ہیں کوشش کرنا اگلی اندھو لینا تجھے بیدار ہو کے سننا علی کا خون علی کا خون محمد کے چین رہتے ہیں عرض کریاں زمانہ ہم کو دھماکوں سے کیا ڈرائے گا ہمارے دل میں ازل سے حسین ہمارے دل میں ازل سے حسین رہتے ہیں خود میزبان بھی یہاں بنے دیا سی اللہم صلی اللہ خود میزبان بھی ہیں میرے بعد اپنی پہچان آپ ذاکر دنیا چیک بہت خوبصورت نام قبلہ زیگہ مبازی کس ہے قبلہ شہباز ارشادی اور بابا جہانی بادشاہ تشریف فرما تو ایک قصیدہ بابا جی حوالے کرنا چاہنا تمام عزادارہ ماتمیہ دے عظمت سیدہ آج ایک قصیدہ سننا چاہنا نعیم شاہ قبلہ نعیم جعفری صاحب تھوڑا نوکر تھوڑا ویر تھوڑا پتر عزادارہ دا نوکر ایک ایک لفظ کہنات دی قیمت تھوڑ جے بیداروں کے سننا پڑھئے سہیں جیسے جی ایک اچھی سلوات تلاوت فرماؤ چودہ دی ہے سیدہ ہے سیدہ ہے سیدہ ہے سیدہ ہے سیدہ ہے جا کے سننا جی کہ سیدہ مالک جناب سیدہ کون ہے سیدہ قبلہ اللہ نے کتنی عزت عطا کی تھی حسنین شریف ہے اندھی پاک آمانو سیدہ ہے جڑی بی بی کنی دے خدا ہے جڑی بی بی کنی دے خدا ہے نور حق دختر مصطفیٰ ہے نور حق دختر مصطفیٰ ہے زینت بزم آل حبا ہے زینت بزم آل حبا ہے جند صدقے عرض و سما ہے جند صدقے عرض و سما ہے جند چادر حدیث کسا ہے سیدہ ہے اچھا کہ بولو حیدری سیدہ ہے بسم اللہ جی زندگی ہمیں سیدہ ہے نعیم جعفری صاحب صدر پڑی سیدہ چونکہ خود میزبان عزدار کٹھے قدیمی عزدارتی قدیمی عزدار کنا بندے ہر چاہے کنا سر حلایا پہلا شیر جناب سیدہ دا تعرف پہ کروینا کسی زدی مالک سیدہ اتھے حدشان و عظمت دی مک گئی اندہ در تے رسالت بھی رک گئی اتھے حدشان و عظمت دی مک گئی رسالت بھی رکھ گئے اندے وچ بند ہے قرآن سارا
قدر کو سرحدان او جند لئی اٹھیا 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 نبیان دا شاہ سیدہ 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 بسم اللہ جی زندگی ہوئے انسانیت مسیح دین اصول میں بسم اللہ جی بس گیا ہے آل رسول میں ارے روح القدس کے تو ارکان کو سمجھ ایک تو علی چھپا ہے نا پردہ بطول زندگی ہوئے مالک کسی دا محتاج نہ فرمائے تسی شان سیدہ تسی ڈھیر سارے سن زندگی ہو گئی ذکر سن دیا پاک بی بی دا مقام بہت اگے اے سچے دا منبر اے بزرگاں دی موجودگی اچ نعیم جعفری صاحب میں ویکھنا جی شیر پہ پڑھنا بزرگاں دی موجودگی اچ میں پاک سیدہ دی تسبیح دا مقام رساونا چاہنا گل منفرد کر رہے ہاں پاک بی بی دا شان تا بہت اگا اس تسبیح دا کیا مقام ہے جڑی اللہ نے پاک سیدہ تے تسبیح نازل کیتی سیدہ اے تسبیح تے اللہ نو نازے نہ پڑھو تا یا دھوری نمازے او گل سچی ہے بالکل صحیح ہے اے راضی تا راضی نبی ہے گل سچی ہے بالکل صحیح ہے راضی تا راضی نبی ہے جندی تسبیح دا جندی تسبیح دا جندی تسبیح دا جندی تسبیح دا او جندی تسبیح دا جنت سلا ہے سیدہ ہے سیدہ ہے اچھا کے بولو سیدہ ہے سیدہ ہے شیر جتنے مادمی میں بیٹھے ہو کسی دہی کو پڑھا شاہ است حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دین پناہ خواجہ معین الدین چشتی جڑے لے سنت پہ بیٹھے ہیں خوب جاننے تو سبھی جان دے او فرمیندے ہیں جڑا دین ہے نا او حسین ہے جڑا دین ہے قبلہ حسین ہے جعفری صاحب اگر دین حسین ہے دین حسین ہے پھر جناب سیدہ دا کیا مقام ہے جڑا کل دین حسین ہے پھر سیدہ دا کیا مقام ہے سیدہ ہے سیدہ ہے اگر دین حسین ہے پھر حسنین دی پاک امہ دا کیا مقام ہے جی سیدہ ہے سیدہ ہے پایا اے شرف بنت رسول دین کو پالن علی بطول پایا اے شرف بنت رسول دین کو پالن علی بطول دین بن کے حسین سچایا اس جنگل مولا بنایا دین وچ جیندی ہے دین وچ جیندی ہے دین وچ جیندی ہے دین وچ جیندی ہے دین وچ جیندی شامل دعا ہے سیدہ ہے سیدہ ہے سیدہ عظمت سیدہ پڑی جو ممتاز کنا بندیا سر ہلایا کنا ہتھ جایا اگر بات چھپاما پھر مجرم بڑھدا سخت ٹورے بیدارے تو ستر سناوا کون ہے سیدہ سیدہ جاگ کے سننا اگر بات چھپا گیا پھر میں مجرم ستر تیری امانت تیرے حوالے کرا نیم جعفری صاحب ستر پوری توجہ نہ سننا سے کون ہے سیدہ میں نے بکنا جی سیدہ جلو کاما تا ہو سی خیانت دشمن تے رب دی ہے لانت چلو کہوا تا ہو سی خیانت ہے اندہ دشمن تے رب دی ہے لانت ہے او بھمیں گڑھڑی امالا دی چیسی اندہ من
کر بہشت چ نہ ویسے او جند دشمن دی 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 دوزخ سزا ہے سیدا ہے اٹھ بہار دے بعد ایلا شدین رج گئیاں سن سو مرحبا آد پیا لتھی او اپنے رنگ وچ او مامل تو پتھراں تے دھی زہر او ہاتھ چم کے میر نمازی دے بیٹھی پوچھ دیے شام درا مالک مزید تاثیر عطا فرمائے. یہ تھے میرے وطن کی کمال اعزاز اور ذاکری دنیا کی خوبصورت مٹھاس. یہ معظم برادر عزیز وقار ملک و ذاکرین جناب ملک آصف رضا حیدری تشریف لاتے ہیں. ذاکر علی باب مدہ آل محمد نر نورنگ جہانیہ کے پوتے قبلہ و کعبہ محترم المقام انتہائی زدماب عالی مرد مخدوم سید اشد جہان.